بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وزرياته وجميع أهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما والحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بزرگان محترم برادراني عزيز سلسلة مخلصين اور ہماری قابل احترام مائیں بہنیں اور عزیز بچیاں درس معیار السلوک کے ضمن میں معیارات کی تشریح اور ان پر تفصیلی گفتگو کا سلسلہ جاری ہے اور ہماری اس وقت جو گفتگو چل رہی ہے وہ پانچویں معیار پر چل رہی ہے جو خدمت خلق سے متعلق ہیں اور آج کی ہماری گفتگو کا موضوع ہے مقروض سے نرمی برتنا یہ بھی بہت بڑی خدمت خلق ہے پانچویں معیار پر آج ہماری جو گفتگو کا سلسلہ ہے یہ اس کی اڑتیسویں قسط ہے میرا جیزوں اور دوستوں حضرت شاہ محمد ہدایت علی نقشبندی مجددی رحمت رحمتہ اللہ علیہ اپنی کتاب معیار السلوک میں پانچویں معیار کے تحت میں ارشاد فرماتے ہیں کہ دوسرے لوگ جیسے اس کی خدمت جسمانی و کشف برداری اور روپیہ پیسہ سے کرتے ہیں ویسے ہی اپنے سے کم درجے کے لوگوں کی اس کو کرنی چاہیے یہی عین طریقت ہے طریقت بجز خدمت خلق نیست بتسبیح و سجادہ و دلق نیست میرا اور دوستوں نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی تمام جہانوں اور جہان والوں کے لیے رحمت بن کر آئی اور آپ کی عمومی رحمت اور وسیع تر رحمت نہ صرف انسان اس سے مستفید اور بہرور ہوئے بلکہ تمام حیوانات نباتات اور جمادات تک نے رحمت کا حصہ پایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر انسان کی زندگی میں اس کے ساتھ پیش آنے والے معاملات میں رہنمائی فرمائی تو ایک قرض دینے والا ہوتا ہے اور ایک قرض لینے والا ہوتا ہے جو قرض لینے والا ہوتا ہے اس کو عربی میں اور اردو میں مقروض کہا جاتا ہے تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قرض لینے والا یعنی مقروض سے نرمی برتنا چاہیے اور اس کے ساتھ میں آسانی کا معاملہ کرنا چاہیے میرے عزیز دوستو اسلام مقروضوں سے بہت ہی ہمدردی اور نرمی برتتا ہے چنانچہ اللہ سبحانہ و تعالی نے قرآن کریم کی سورہ بقرہ کے اندر آیت دو سو اٹھتر سے لے کر دو سو اکیاسی تک اس سلسلے میں خصوصی ہدایت و رہنمائی فرمائی ہے الله سبحانه وتعالى سورة بقرة کی إن آيات میں إرشاد فرماته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون وإن كانت عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون الله سبحانه وتعالى إرشاد فرماتهن أي إيمان بلو اللہ کا تقوی اختیار کرو اور سود میں سے جو باقی رہ گیا ہے اسے چھوڑ دو آج فیصلہ کر لو کہ جو کچھ بھی تم نے کسی کو قرض دیا تھا اب اس کا سود تم کو چھوڑ دینا ہے ان کن تم اگر تم واقعی مومن ہو فعلم طفالو فضن و بحربم اللّہ و رسول پھر اگر تم نے ایسا نہ کیا تو خبردار ہو جاؤ کہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے تمہارے خلاف اعلان جنگ ہیں سود خوری سے بعض نہ آنے پر یہ الٹیمیٹم دیا گیا ہے قرآن و حدیث میں کسی اور گناہ کے اوپر یہ بات نہیں آئی ہے میرا جیزو اور دوستو یہ واحد گناہ ہے جس پر اللہ سبحانہ و تعالی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اعلان جنگ ہیں علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اپنی تفسیر میں اس آیت کے سلسلے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اس آیت میں ان لوگوں پر جو سود کی حرمت کا علم ہونے کے باوجود بھی اس پر جمع رہے ہیں زبردست وعید ہیں ہے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں سود خور سے قیامت کے دن کہا جائے گا لے اپنا ہتھیار لے لیں اور اللہ سے لڑنے کے لیے آمادہ ہو جائیں آپ فرماتے ہیں امام وقت پر فرض ہے کہ سود خور لوگ جو اسے نہ چھوڑیں ان سے توبہ کرائیں وہ ان تب تم فل روس و اور اگر تم توبہ کر لو تو پھر اصل اموال تمہارے ہی ہیں تمہارے جو اصل رس المال ہیں وہ تمہیں لوٹا دیے جائیں گے چنانچہ سود چھوڑ دو اور اپنے راس المال یعنی اصل پونجی واپس لے لو لا تظلمون ولا تظلمون نہ تم ظلم کرو اور نہ تم پر ظلم کیا جائے نہ تم کسی پر ظلم کرو کہ اس سے سود وصول کرو اور نہیں تم پر ظلم کیا جائے کہ تمہارا اصل مال بھی دبا دیا جائے وَإِن ان ذُو عُسْرَةٍ فن إِلَى زیرۃ اور اگر مقروض تنگ دست ہو تو فراخی حاصل ہونے تک اسے مہلت دے دو اسے مہلت دو کہ اس کے یہاں کشادگی پیدا ہو جائے تاکہ وہ آسانی سے آپ کا قرض آپ کو واپس کر سکے وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ اور اگر تم صدقہ ہی کر دو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے یعنی تم اصل مال بھی معاف کر دو تو یہ تمہارے لیے بہت ہی بہتر ہے تمہارا بھائی غریب تھا اس کو تم نے قرض دیا تھا باقی تم نے سود کو تو چھوڑائی ہے اگر اپنا راسل مال بھی اس کو بخش دو تو یہ انفاق فی سبیل اللہ ہو جائے گا یہ اللہ کو قرض حسنہ ہو جائے گا اور تمہارے لیے ذخیرۂ آخرت بن جائے گا آپ یہ بات سمجھ لیجئے کہ آپ کی جو بچت ہے جسے ہم نے قدر زائد یعنی سر پلس ویلو کہا تھا اسلامی معیشت کے اندر اس کا سب سے اونچا مصرف انفاق فی سبیل اللہ ہے یعنی اللہ کے راستے میں خرچ کر دینا اسے اللہ کے راستے میں خرچ کر دو صدقہ کر دو اس سے کم تر قرض حسنہ ہے آپ کے کسی بھی بھائی کا کاروبار رک گیا اس کو قرض دے دو اس کا کاروبار چل پڑے گا اور پھر وہ تمہیں تمہاری اصل رقم واپس کر دے گا اس کو قرض حسنہ کہا جاتا ہے اس کا درجہ انفاق فی سبیل اللہ سے کم تر ہے تیسرا درجہ مداربت کا ہے جو جائزت ہے مگر پسندیدہ نہیں ہے اگر تم زیادہ ہی بخیر ہو تو چلو اپنا سرمایہ اپنے کسی بھائی کو مداربت پر دے دو اور مداربت یہ ہے کہ رقم تمہاری ہوگی اور کام وہ کرے گا اگر بچت ہو جائے تو اس میں تمہارا بھی حصہ ہوگا لیکن اگر نقصان ہو جائے تو وہ کل کا کل تمہارا ہی ہوگا تم اس سے کوئی تاوان یا جرمانہ نہیں لے سکتے اس کے بعد ان تینوں درجوں سے بھی نیچے اتر کر اگر تم کہو کہ میں یہ رقم تمہیں دے رہا ہوں اس پر اتنے فیصد منافع تم نے بہرحال دینا ہی ہے تو اس سے بڑھ کر حرام شے کوئی نہیں ہے اس آیت میں ہدایت جاری ہے کہ اگر تمہارا مقروض تنگی میں ہے تو پھر انتظار کرو اسے کشائش اور سہولت اور فراخی تک مہلت دے دو اگر تم ہی کر دو خیرات کر دو بخش دو تو وہ تمہارے لیے بہتر ہوگا ان کن تم اگر تم جانتے ہو علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اپنی تفسیر میں آیت دو سو اٹھتر سے دو سو اکیاسی کے ضمن میں یہ حدیث مبارکہ نقل فرماتے ہیں جو کہ منقول ہے مسند احمد میں وہ حدیث شریف یہ ہے کہ جو شخص مفلس آدمی پر اپنا قرض وصول کرنے میں نرمی کرے اور اسے ڈھیل دے اس کی جتنے دن وہ قرض کی ادائیگی نہ کر سکے اتنے دنوں تک ہر دن اتنی رقم خیرات کرنے کا ثواب ملتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اور روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہر دن اس سے دگنی رقم کے صدقہ کرنے کا ثواب ملے گا یہ سن کر صحابی نے عرض کیا کہ حضور نے پہلے تو ہر دن اس کے مثل ثواب ملنے کا فرمایا تھا آج دو مثل فرماتے ہیں فرمایا ہاں جب تک میعاد ختم نہیں ہوئی مثل کا ثواب اور میعاد گزرنے کے بعد دو مثل ہو جائے گا ابو کما قال علیہ اللہۃ وسلم تو میرا جی زور دوستوں مذکورہ بالا اس آیت کریمہ میں اللہ سبحانہ و تعالی نے دو اہم باتیں ارشاد فرمائی ہیں ایک تو تنگ دست اور کنگال مقروض کو کشادگی ہونے تک مہلت دینا چاہیے قرض نہ بڑھانا اور اس کی تنگ دستی دور ہونے تک صبر کرنا اور دوسری بات یہ کہ مقروض کی حالت خراب ہے تو اس کا قرض معاف کر دینا ایک اور حدیث مبارکہ میں جس میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تنگ دست کو مہلت دینے اور اس کے ثواب کے سلسلے میں ارشاد فرمایا عن ابی حریرت رضی اللہ تعالی عن ان نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قال كان تاجر یداعین الناس فعض قال لفديانه تجاوزوا عنه لعل الله اللّہ ان يتجاوز عنا فتجاوز الله عنه حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک تاجر لوگوں کو قرض دیا کرتا تھا جب کسی تنگ دست کو دیکھتا تو اپنے نوکروں سے کہہ دیتا کہ اس سے درگزر کر جاؤ شاید کہ اللہ تعالی ہم سے بھی آخرت میں درگزر فرمائے چنانچہ اللہ سبحانہ و تعالی نے اس کے مرنے کے بعد اس کو بخش دیا سبحان اللہ انہی مذکورہ بالا آیات کی تفسیر و تشریح کے سلسلے میں علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے ایک اور روایت نقل کی ہے اور وہ ابو لیلہ کی ہیں وہ فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن ایک بندہ اللہ کے سامنے لایا جائے گا اللہ تعالیٰ اس سے سوال کرے گا بتا میرے لیے تو نے کیا نیکی کی ہے وہ کہے گا اے اللہ ایک ذرے کے برابر بھی کوئی نیکی نہیں کی جو آج میں اس کی جزا میں طلب کر سکوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ پھر دریافت فرمائیں گے پھر وہ یہی کہے گا کہ پروردگار ایک چھوٹی سی بات البتہ یاد پڑتی ہے کہ تو نے اپنے فضل سے مجھے کچھ مال دے رکھا تھا میں تجارت پیشہ شخص تھا لوگ ادھار مجھ سے لے لیا کرتے تھے میں اگر دیکھتا کہ یہ غریب انسان ہے اور غریب شخص ہے اور وعدہ پر قرض ادا نہیں کر سکا تو میں اسے اور کچھ مہلت دے دوں گا اور اس کو میں مہلت دے دیا کرتا تھا عیال داروں پر سختی نہ کرتا زیادہ تنگی والا اگر کسی شخص کو پاتا تو معاف بھی کر دیتا اللہ تعالیٰ فرمائے گا پھر میں تجھ پر کیوں آسانی نہ کروں میں تو سب سے زیادہ آسانی کرنے والا ہوں جا میں نے تجھے بخشا جنت میں داخل ہو جا مستدرک حاکم میں ہے کہ جو شخص قرضدار بے مال کی اعانت کرے یا غلام جس نے لکھ دیا ہو کہ اتنی رقم دے دو تو آزاد ہوں اس کی مدد کر دے اللہ تعالیٰ اسے اس دن سایہ دے گا جس دن اس کے سایہ کے سوا کوئی اور سایہ نہ ہوگا ایک اور روایت میں آتا ہے جو کہ مروی ہے حضرت عبداللہ ابن کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان عن عبد اللہ ابن کا ببن مالک عن كعب رضي الله تعالى عنه انه تقاضى ابن ابي حدرد دينا كان له عليه في المسجد فارتفعت اصواتهما حتى سمعها رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في بيته فخرج اليهما حتى كشف سجف حجرته فنادى يا كعب قال لبيك يا رسول الله قال ضع من دينك هذا فأومأ إليه أي الشطرة قال لقد فعلت يا رسول الله قال قم فقزه حضرته عبد ابن کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے انہوں نے ابن ابی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مسجد میں اپنے قرض کا تقاضا کیا اور دونوں کی آواز اتنی بلند ہو گئی کہ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بھی گھر میں سن لی آپ نے حجر مبارکہ کا پردہ اٹھایا اور پکارا ایک آب انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ میں حاضر ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے قرض میں سے اتنا کم کر دو اور آپ نے آدھا قرض کم کر دینے کا اشارہ فرمایا انہوں نے کہا کہ میں نے کم کر دیا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن ابی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اٹھو اب قرض ادا کر دو تو بہت سی احادیث میں مقروض کے ساتھ میں نرمی برتنے اور سہولت کا معاملہ کرنے کی تلقین فرمائی گئی ہے اور اس کے قرض سے کچھ کم کر کے اس پر احسان کرنے کی تلقین کی گئی ہے ایک اور روایت ہے جو کہ منقول ہے حضرت امرا بنت عبد الرحمن رضی اللہ تعالی عنہا سے عن عمرہ بنت عبد الرحمن قالت سمعت عائشة رضي الله تعالى عنها يقول سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم صوت خصوم بالباب عالية أصواتهما وإذا أحدهما يستوزع الآخر ويسترفقه في شيء وهو يقول والله لا أفعل فخرج عليهما رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اين المتالي على الله لا يفعل المعروف فقال انا يا رسول الله فله اي ذلك احب یہ متفق عليه حديثه امام بخاري رحمه الله عليه اور امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے اپنی صحیحین میں اس کا ذکر فرمایا ہے حضرت عمرہ عبد الرحمن رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ انہوں نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے سنا انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دروازے پر دو جھگڑا کرنے والوں کی آواز سنی جو بلند ہو گئی تھی واقعہ یہ تھا کہ ایک آدمی دوسرے سے قرض میں کچھ کمی کرنے اور تقاضے میں کچھ نرمی برتنے کے لیے کہہ رہا تھا اور دوسرا کہتا تھا اللہ کی قسم میں یہ نہیں کروں گا آخر رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان کے پاس گئے اور فرمایا کہ اس بات پر اللہ کی قسم کھانے والے صاحب کہاں ہیں کہ وہ ایک اچھا کام نہیں کریں گے ان صحابی نے عرض کیا میں ہوں یا رسول اللہ اب میرا بھائی جو چاہتا ہے وہی مجھ کو بھی پسند ہے حدیث مذکور سے علامہ بدر الدین محمود بن احمد عینی حنفی المتوفہ آٹھ سو پچپن ہجری انہوں نے چند مسائل استمباد کیے ہیں اس حدیث مبارکہ سے نمبر ایک اس حدیث سے معلوم ہوا کہ مقروض کے ساتھ نرمی برتنی چاہیے اور اس کے قرض سے کچھ کم کر کے اس پر احسان کرنا چاہیے نمبر دو جو شخص کسی نئے کام کو ترک کرنے کی قسم کھائے اس کو ڈانٹنا چاہیے نمبر تین یہ کہ صحابہ کرام اضبان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مراد کو بہت جلد سمجھ لیتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی منشائے مبارک کے مطابق عمل کیا کرتے تھے اور وہ نیکی پر بہت حریص تھے نمبر چار یہ کہ مقروض کے لیے یہ جائز ہے کہ وہ قرض خواہ سے کہے کہ تم اپنے قرض میں سے کچھ کم کر دو یا ادائیگی کی مہلت میں اضافہ کر دو بشرطے کہ وہ اس سے یہ سوال آجزی اور گڑ گڑا کر نہ کریں نمبر پانچ یہ کہ مقروض کی شفاعت کرنا جائز ہے میرا جیزوں اور دوستوں مذکورہ بالا آیات جو ہم نے آپ کے سامنے ابھی تلاوت کی اس سلسلے میں علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ ایک اور حدیث کا حوالہ دیتے ہیں وہ فرماتے ہیں کہ مسند احمد میں یہ منقول ہے کہ جو شخص یہ چاہتا ہو کہ اس کی دعائیں قبول کی جائیں اور اس کی تکلیف اور مصیبت دور ہو جائے اسے چاہیے کہ تنگی والے لوگوں پر کشادگی کریں حضرت عباد بن ولید رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں اور میرے والد طلب علم میں نکلیں اور ہم نے کہا کہ انصاریوں سے حدیثیں پڑھیں گے سب سے پہلے ہماری ملاقات حضرت ابو اليسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی ان کے ساتھ ان کے غلام تھے جن کے ہاتھ میں ایک دفتر تھا اور غلام و آقا کا ایک ہی لباس تھا میرے باپ نے کہا چچا آپ تو اس وقت غصے میں نظر آتے ہیں فرمایا ہاں سنو فلاں شخص پر میرا کچھ قرض تھا مدت ختم ہو چکی تھی میں قرض مانگنے گیا سلام کیا اور پوچھا کہ کیا وہ مکان پر ہیں گھر میں سے جواب ملا کہ نہیں اتفاقاً ایک چھوٹا بچہ آ رہا تھا میں نے اس سے پوچھا کہ تمہارے والد کہاں ہیں اس نے کہا کہ آپ کی آواز سن کر چار پائی تلے جا چھپے ہیں میں نے پھر آواز دی اور کہا کہ تمہارا اندر ہونا مجھے معلوم ہو گیا ہے اب چھپو نہیں آؤ جواب دو وہ آئے میں نے کہا کہ کیوں چھپ رہے ہو کہا محض اس لیے کہ میرے پاس روپیہ تو اس وقت نہیں ہے آپ سے ملوں گا تو کوئی جھوٹا عذر ہیلا بیان کر دوں گا یا غلط وعدہ کر لوں گا اس لیے سامنے ہونے سے میں جھجک رہا تھا آپ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابی ہیں آپ سے جھوٹ کیا کہوں میں نے کہا سچ کہتے ہو اللہ کی قسم تمہارے پاس روپیہ نہیں ہے اس نے کہا ہاں سچ کہتا ہوں اللہ کی قسم کچھ نہیں ہے تین مرتبہ میں نے قسم کھلائی اور انہوں نے قسم کھائی میں نے اپنے دفتر میں سے ان کا نام کاٹ دیا اور رقم جمع کر لی اور کہا کہ جاؤ میں نے تمہارے نام سے یہ رقم کاٹ دی ہے اب اگر تمہیں مل جائے تو دینا ورنہ معاف ہے سنو میری ان دونوں آنکھوں نے دیکھا اور میرے ان دونوں کانوں نے سنا اور میرے اس دل نے اسے خوب یاد رکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص کسی سختی والے کو ڈھیل دے یا معاف کر دے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے اپنے سائے میں جگہ دے گا اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اور آپ کو اور پوری امت مسلمہ کو ان تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین سم آمین یا رب العالمین والصلاة والسلام على النبي الكريم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا عليك توكلنا. واليك انبنا واليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنه للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين